السلام علیکم، ایس ایم نیوز کے ساتھ میں ہوں احمد ردیم۔ خبروں کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں میرپورخاص سے۔ صوبائی وزیر خوراک واقلیتی امورہری کشوری نے کہا کہ خصوصی افراد کو ان لوگوں کو اپنا رول ماڈل بنانا چاہیے جنہوں نے خصوصی ہوتے ہوئے اپنا نام کمایا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے خصوصی افراد کے عالمی دن کے حوالے سے میرپورخاص یوتھ اسپورٹس کمیٹی کی جانب سے نیا قدم معذرین کے اعزاز میں گاما اسٹیڈیم میں منعقد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر کیک بھی کاٹا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد خورم سے۔ جی خورم، آگاہ کیجیے گا۔ ہاں جی بالکل، میرپورخاص صوبائی وزیر خوراک واقلیتی اموار ہری رام کشوری لال نے کہا کہ خصوصی افراد کو ان لوگوں کو اپنا رول ماڈل بنانا چاہیے جنہوں نے خصوصی ہوتے ہوئے اپنا نام کمایا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے خصوصی افراد کے عالمی دن کے حوالے سے میرپورخاص یوتھ اسپورٹ کمیٹی کی جانب سے نیا قدم معذورین کے اعزاز میں گاما اسٹیڈیم میں منعقد تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر کیک بھی کاٹا گیا۔ جی بہت شکریہ حرم، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔